کیا شہر حیدرآباد اور ریاست تلنگانہ کی غریب عوام کو خون کے آنسو رلائے گا یہ لاک ڈاؤن؟ کرونا وائرس کے چلتے دیش بھر میں لاک ڈاؤن چل رہا ہے، جس کے چلتے دنیا بھر میں غریبی دیکھنے کو مل رہی ہے، خاص کر کے ہندوستان کے کئی ایسے علاقے ہیں جہاں پر عوام کو کھانے کے لیے کھانا تک نہیں ہے۔ حیدرآباد کے علاقے غوث نگر عمدہ ہلز بی کے پاس، جہاں پر عوام کو کھانے کے لیے کھانا تک نہیں تھا، جس کے چلتے سچ نیوز کو کافی فونز آ رہے تھے، جس کے بعد سچ نیوز چیئرمین محمد شرف الدین اور ہماری ساری ٹیم وہاں پہنچی، جہاں پر ہم نے وہاں کی عوام کو کھانا تقسیم کیا۔ وہاں کی عوام نے سچ نیوز چیئرمین محمد شرف الدین سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ ان کے گھر میں اب پکانے کو راشن تک نہیں ہے۔ تو سچ نیوز گزارش کرتا ہے حیدرآباد کے ان سبھی دانشمند لوگوں سے جو اس وقت راشن تقسیم کر رہے ہیں کہ ضرور اس علاقے میں آئے اور یہاں کی عوام کی مدد کرے۔ کئی دن سے راشن اور پیسے دے رہی ہے، پر کئی ایسے علاقے جہاں پر کسی بھی طرح کی سہولت نہیں دی جا رہی ہے۔ ہم واضح طور پر حکومت کو یہ بتا دے کہ کئی ایریے تلنگانہ حکومت کے عہدیداروں کی جانب سے چھوٹ رہے ہیں، جہاں پر عوام کو پینے کے لیے پانی تک نہیں ہے، کیونکہ غوث نگر ایریا میں واٹر لائنز تک نہیں ہے، انہیں پیسے دے کر پانی خریدنا پڑ رہا تھا، اب اس عوام کے پاس پانی پینے کے لیے بھی پیسہ نہیں ہے۔ عوام نے یہ شکایت بھی کی ہے کہ انہوں نے اس کارپوریٹر الیکشن میں حفیظ پٹیل کو ووٹ دیا تھا اور انہیں جتایا تھا، پر اب جب عوام حفیظ پٹیل کو کال کرتی ہے تو وہ کسی بھی طرح کی مدد کرنے کے لیے آگے نہیں آتے ہیں۔ بہرحال ہم سبھی دیکھنے والوں سے ادباً گزارش کرتے ہیں کہ جو بھی مدد آپ سے ہو سکتی ہے، غوث نگر عمدہ ہلز بھی میں جائیے اور جو آپ سے ہو سکتا ہے اس طریقے کی مدد کریے۔ ناظرین، آج ہم آ پہنچے ہیں غوث نگر بی، جہاں اب تک کوئی آیا نہیں، کوئی یہاں پہ راشن بانٹا نہیں۔ یہاں کی غریب عوام دوہار لگا رہی ہے، مدد چاہ رہی ہے، لیکن کوئی یہاں پر آیا نہیں، کوئی ان کو راشن بانٹا نہیں۔ ہماری ادباً گزارش ہے ان دولت مند لوگوں سے جو کہ راشن بانٹ رہے ہیں، اس ایریے میں بھی آ کر تھوڑا سا راشن تقسیم کریں۔ بہت غریب غربہ عوام ہیں یہاں کی، آئیے یہ عوام کیا بے بس حال میں ہے، یہ عوام سے ہی ہم جاننے کی کوشش کریں گے۔ ہاں صاحب، کچھ بھی نہیں دے رہے، بچے کچے سب بند ہو گئے، بیٹھ گئے رات دن بھوکے، کیا کریں گے بولو؟ ابھی تک کوئی مٹھی بھر چاول نہیں دیا ہمارے کو، نہ شکر، نہ تیل، نہ کچھ، نہیں نہ پیسہ بھی نہیں ہے، لاکھوں کھائیں گے بولے تو کیا کھائیں گے بولو؟ ہاں جی، بچے بھوکے مار رہے ہیں صاحب، کیا کھائیں گے ہم لوگ؟ غریب لوگ ہیں، بھوکے بھوکے مر جا رہے ہیں، ادھر تالاب کی طرف ہیں ہم لوگ، ہاں بچے کاماں پہ نہیں ہیں، کچھ نہیں ہے صاحب، کیا کریں گے؟ راشن نہیں، پانی، سب بھوکے مر جا رہے ہیں۔ یہ گورنمنٹ جو راشن بانٹ رہی ہے، آپ لوگ کسی کو نہیں ملا اس میں سے؟ کوئی کوئی نہیں دے رہے، گورنمنٹ والے بھی نہیں دے رہے، بعد میں آپ کسی کو نہیں دے رہے، اگر گھر میں لے تو گھر میں ڈال لے رہے، کسی کو نہیں دے رہے۔ ہاں کون لا کے گھر میں ڈال لے رہے؟ کوئی بھی ایسی بات ہے، روڈ پہ تو چلے جا رہے، نہ ہلدی نہیں، مرچی نہیں، نمک نہیں، کچھ نہیں۔ یہ آپ ایڈریس بولیے یہاں پہ، غوث نگر عمدہ ہلز جی۔ اچھا، تین دن سے راشن کارڈ کی دکان پہ آ رہا ہوں، تو پیر کے دن دیتے بول رہے ہیں، دوسرے لوگوں کو دے رہے ہیں آگے، اچھا ہم کو نہیں مل رہا۔ اب وہ گاڑیاں بھی آ رہے ہیں تو وہ کارنر پہ آگے بانٹ کے جا رہے ہیں، یہاں نہیں دے رہے ہیں کسی کو۔ اب ہم بھی جو ہوٹل میں کام کرنے والے، کام کو نہیں دیں گے تو کیسا چلیں گے؟ اور ہمارا گھر اتنی دور ہے، ہم یہاں تک وہاں روڈ تک گئے تھے، کہاں سے ختم ہو جا رہا ہوں۔ کمپنیاں بھی کام کرتے ہیں، کام بھی بند ہو گیا، آپ کرتے وہ بھی بند ہے، کھانے کے لیے بچے بھال بچے بل بل آ رہے، کچھ نہیں، راشن نہیں، پانی نہیں، مرچی نہیں، نمک نہیں، دودھ نہیں، کیا نہیں، سب بھوکے ہو گئے، جب سے بند ہو گیا جب سے پھرا رہے پھرا رہے، ایک چاول کا دانا بھی نہیں دے رہے، کیا کھانا کیا نہیں، بچے بھی ہے ادھر، آپ دے رہے بول کے وہاں پہ گئے تو پولیس والے مار کے بھگا ڈال رہے وہاں سے۔ یہاں پہ جو ہے، میں آئے جب سے، کرونا نکلے جب سے، ایک مچھر کی گاڑی دھواں باندھنے والی نہیں آئی، گندگی سے بیماریاں ہوں گے یا نہ ہوں گے بولیے آپ، ایک ایک مچھر ایسا بڑا بڑا ہے۔ اچھا، شام ہوتے 7 بجے سے اپن بیٹھے کرسی پہ تو مچھر ایسے بڑے بڑے کاٹے تو جھپکا جمنگار پڑے گا۔ ایک گیلر پانی خریدی لے کے پی رہے، کہاں بس ہوتا بولا، نل نہیں، کچھ نہیں، نل بھی نہیں ہے۔ لیڈر کا نام کیا ہے یہاں کے لیڈر؟ اب لیڈر تو کون بھی نہیں ہے، بھی نہیں، میں بولی بھی نہیں، شاہ نواز ہے لیڈر، شاہ نواز ہے، کچھ نہیں ہے، اب تک کچھ بھی نہیں دیے،
खाली पीने का पानी तक नहीं शाहनवाज है ना, शाहनवाज नहीं है ये हाफिज पटेल है, एरिया के हाफिज पटेल, हाफिज पटेल, हाफिज पटेल, हाफिज पटेल, हाफिज, हाफिज पटेल, हाफिज पटेल। तो यहाँ के एरिया के ना कारपेंटर है, तो ये पब्लिक को कोई आके नहीं देख रहे। हाफिज पटेल यहाँ के कारपेंटर है, उन्होंने यहाँ पे आके आपसे कुछ अब तक कोई मदद नहीं करे आप। फोन करे तो भी आके रन क्वेश्चन नहीं दे रहे हैं, कुछ भी नहीं जी हाँ दोस्तों, हसीनाओं के हुस्न को दोबाला करे टूफा, टूफा हर्बल हेयर ऑयल, कुदरती जड़ी बूटियों का एक नादिर नायाब शाहकार, उनके लिए जो घने बालों की शौकीन है, मर्द और खवातीन के लिए यकसा मुफीद टूफा हर्बल हेयर ऑयल हर मेडिकल स्टोर और जनरल स्टोर पर बआसानी दस्तियाब। टूफा हर्बल हेयर ऑयल SMQ फार्मेसी की नायाब पेशकश, आज ही इस्तेमाल कीजिए टूफा हर्बल हेयर ऑयल।